چلے تو ان کو اس دنیا میں کیا کامیابی ملے گی اور مرتے وقت کتنا آرام ہوگا اور قبر میں کیسے مزے سے آرام سے رہیں گے اور جنت میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آرام انہیں حاصل ہو جائے گا. لیکن اگر یہ اس یعنی صحیح راستے پہ نہ ہوئے تو مرتے وقت میں کیا ہوگا, قبر میں کیا ہوگا, حشر میں کیا ہوگا. اور میرے دوستو اس کے کل صراط میں سے گزرتے ہوئے کیا ہوگا, دوزخ میں کیا ہوگا, وہ سہروں کے تو وہ میرے دوستو سارے حالات کو دیکھ کر بے چین ہو جاتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں. اور ان کے لیے جسے ماں شور مچاتی ہے کہ میرا بچہ, یعنی مطلب یہ کہ وہ آگ میں جا رہا ہے اسے پکڑو, ایسے ہی انبیاء علیہ السلام جو ہیں بے چین ہو جاتے ہیں میرے دوست. بس پہلے انبیاء علیہ السلام کو اللہ نے کسی قوم کے لیے یا کسی علاقے کے لیے بھیجا یا کسی زمانے کے لیے بھیجا, لیکن ہمارے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے تمام دنیا بھر کے انسانوں کے لیے بھیجا, اور قیامت تک کے آنے والے زمانوں تک کے لیے بھیجا. اور پھر اللہ رب العزت نے کرم فرمایا کہ اس پوری کی پوری امت کو بھی میرے دوستو انبیاء علیہ السلام کی نیابت عطا فرما. جو اصل کا کام ہوا کرتا ہے وہی نائب کا کام ہوتا ہے, جو تحصیلدار کا کام وہی نائب تحصیلدار کا کام, جو مفتی کا کام وہی نائب مفتی کا کام, جو گورنر کا کام وہی نائب گورنر کا کام. تو میرے دوستو اس امت کا بھی وہی کام ہے جو کہ انبیاء علیہ السلام کا کام تھا. جیسے انبیاء علیہ السلام کو ہمدردی تھی, خیر خائی تھی اور شفقت تھی میرے دوستو اپنے زمانے والوں پر, ایسی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خیر خائی تھی میرے کی اور وہ بھلائی چاہتے تھے سارے کے سارے عالم کے انسانوں کی. اس کے لیے وہ بے چین رہتے تھے اور ہر وقت اس کے لیے فکر والے اور غمگین اور متفکر رہتے تھے. میرے دوستو ہم بھی سارے کے سارے عالم کے انسانوں کے لیے
جب ہم فکر مند ہوں گے اور ان کی بھلائی کو سامنے رکھ کے چلیں گے تو ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں کی پیروی حاصل ہو جائے، ان کا ہمیں اتباع حاصل ہو جائے، کہ ہم جو ہے مقصد کے اعتبار سے ہمیں یعنی ان سے مشابہت حاصل ہو گئی، ان کی پیروی حاصل ہو گئی. اور میرے دوستو ہر آن گھڑی اسی مقصد کو ہم سامنے رکھیں اور اس کے لیے محنت کریں. وہ محنت بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہی کریں، کسی اور طریقے سے اگر کریں گے تو ہم اصل مقصد پہ نہیں پہنچ سکیں گے. بس بھائی اور دوستو یہ عرض ہے آپ ذات کی خدمت میں کہ ہم جو ہے اپنے آپ نور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا متبع سمجھ کر، پیروکار سمجھ کر، پیروی کرنے والا سمجھ کر ان والے مقصد کو ہم اپنا مقصد بنانا کہ سارے عالم کے انسانوں کا غم ہمارے میں ہو، ان کا درد ہمارے میں ہو، ان کا فکر ہمارے میں ہو اور ہم ان کے دل سے خیر خائی چاہیں، چاہے وہ کالے ہوں، گورے ہوں، سرخ ہوں، سفید ہوں، کسی علاقے کے رہنے والے ہوں. اور میرے دوستو ہم سارے کے سارے عالم کے انسانوں کے خیر خواہ ہیں، ہم درد ہیں، ہم کھانے والے ہیں، فکر کرنے والے ہیں. لیکن اگر میرے دوستو ہمارے میں یعنی سارے عالم کے انسانوں کا غم نہیں ہے تو پھر ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا اتباع حاصل نہیں، پوری پیروی حاصل نہیں. سمجھے بھائی؟ تو اب ہم یہ چاہتے ہیں میرے دوست، جیسے اللہ رب العزت نبی کو ذریعہ بناتا ہے کسی قوم یا کسی علاقے کی ہدایت کا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے ذریعہ بنایا سارے عالم کے انسانوں کی ہدایت کا، اور سارے عالم کے انسانوں کو ہدایت عطا فرمائی آپ کے ذریعے سے، اسی طرح میرے دوستو یہ جو موجودہ امت ہے یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مقصد کو اپنا مقصد بنا لے، اور جب یہ اس مقصد کو اپنا مقصد بنائے گی تو اللہ پاک اس کو ذریعہ بنائے گا سارے عالم کے انسانوں کی ہدایت. سمجھے بھائی؟ کیونکہ نبی کا جو بدل ہے ہوتا ہے وہ مجموعہ ہوتا ہے، وہ ایک آدمی نہیں ہوا کرتا، فرد نہیں ہوا کرتا میرے دوست. پر پھر جتنے بھی احکامات ہیں وہ سارے کے سارے بحیثیت امت کے ہماری طرف متوجہ ہیں. اللہ پاک نے اس امت کے ساتھ معاملہ کیا ہے کہ پوری کی پوری امت کو مبعوث فرمایا ہے، نبی والے مقصد کے لیے کھڑا کیا، نبی والے مقصد کے لیے بھیجا ہے. سمجھے؟ تو بھائی دوستو پوری کی پوری امت کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے عالی مقصد پہ لے آنا، بھائی اس کے لیے ہمیں محنت کرنی پڑے گی، کوشش کرنی پڑے گی. کیونکہ جتنی دنیا میں محنتیں چل رہی ہیں وہ ساری کی ساری میرے دوستو یہ کائنات کی بنیاد پر اس وقت محنتیں چل رہی ہیں. سمجھے بھائی؟ تو ہم جو ہے کائنات کی بنیاد پر ہماری محنت نہیں ہوگی، بلکہ اس بنیاد پر ہماری محنت ہوگی کہ انسان کے بدن سے جو انسان جس شعبے سے بھی تعلق رکھتا ہے اس کا عمل جو ہے میرے دوستو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے پر آ جائے گا تو اللہ پاک اپنی قدرت سے اس کو اس دنیا میں بھی کامیاب فرمائے گا اور آخر بھی کامیاب فرمائے گا. تو میرے دوستو ہماری کامیابی کی جو بنیاد ہے وہ اللہ پاک نے اپنی قدرت سے جو کچھ پیدا فرمایا ہے اس پہ نہیں ہے، بلکہ اللہ پاک کی قدرت سے نفع حاصل کرنے کے لیے اللہ نے جو اعمال برحمت فرمائے ہیں ان اعمال کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے کر کے اللہ پاک کی ذات سے
تربیت حاصل کرنا، عبادت حاصل کرنا، عزت حاصل کرنا، راحت و چین و سکون، خوشی و مسرت حاصل کرنا اس دنیا میں بھی ہمیں دوست مرنے کے بعد یہ ہماری بنیاد ہے. اسی بنیاد پر میں دوست ہمیں یعنی محنت کرنی ہے اور پوری کی پوری امت کو اس محنت پر اٹھانا ہے. اب ہماری کم قسمتی جو ہے وہ یہ ہے، ایک تو میرے دوستوں امت جو ہے اپنی اصل بنیاد شہر ایک بار دوسرے یہ اپنا مقصد بھی اس کا گم ہو. بول والا محمد ریاض صاحب ہم گزارے تھے کہ ہم راستے سے ہٹے ہی نہیں ہیں بلکہ بہت دور جا پڑے، کہ راستے سے ہٹے ہی نہیں بلکہ بہت دور جا پڑے. بنیاد بھی وہ نہ رہی اور میرے دوستوں مقصد بھی وہ نہ رہا اور طریقہ بھی وہ نہ رہا. سمجھے بھائی، پھر اگلی بات یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام کے خصائص میں سے ہے یہ کہ میرے دوستوں انبیاء علیہ السلام ہر آن ہر گھڑی میرے دوستوں آخرت کی طرف متوجہ رہتے ہیں، وہ مرنے سے پہلے کی زندگی کی طرف متوجہ نہیں رہتے. میرے دوستو یعنی دین کا جو مزاج ہے وہ آخرت ہے، وہ دنیا نہیں ہے. سمجھے بھائی، آخرت کو سامنے رکھ کے جو ہم چلیں گے، اس کا اللہ نے وعدہ فرمایا ہے کہ جو آخرت کو سامنے رکھ کے چلے گا ہم اس کی آخرت کو بھی درست کر دیں گے، ہم اس کی دنیا کو بھی درست کر دیں گے. سمجھے بھائی، اس کے ساتھ یعنی قدرت تو خود بخود ہی اللہ پاک اس زندگی کو بھی دوست فرمائیں گے. اور میرے دوستو آخر کی جب ہماری ٹھیک ہو جائے گی تو وہ سڑک بنتے بنتے اس دنیا میں بھی داخل ہو جائے گی، اور اللہ پاک جو ہے اس دنیا میں بھی ہمیں کامیاب فرما دے گا. تو میرے بھائیوں اور دوستو، ہر آن گھڑی آخر کی ضرورتوں کو سامنے رکھ کے چل، یہ انبیاء علیہ السلام کیا یہ اس کی خصوصیت. ہم بھی جو ہے آخرت کو سامنے رکھ کے چلیں. ہماری جو بنیاد ہے وہ یہ دنیا کے دنیا میں جو حالات آتے ہیں یا دنیا میں جو ہماری ضرورتیں آتی ہیں ان کو سامنے رکھ کر نہیں چلیں گے، بلکہ مرنے کے بعد کی ضرورتوں کو سامنے رکھ کر چلیں گے. اور میرے دوست کو اس کے لیے جو ہے کیا کرنا ہوگا، وہ بھی انبیاء علیہ السلام والے مزاج پہ آنا ہوگا کہ انبیاء علیہ السلام جو ہے میرے دوستو کبھی اپنے ذاتی نفع کو دیکھ کے نہیں چلتے، بلکہ پوری کی پوری امت کے اس کے نفع کو سامنے رکھ کر اپنی قوتوں کو صرف کرتے. ہم بھی میرے دوستو اپنے نفع کو سامنے نہیں رکھیں گے اپنی قوم کے، اپنے علاقے کے، اپنے زمانے کے، بلکہ سارے عالم کے انسانوں کے نفع کو سامنے رکھ کر ہم اپنی قوتوں کو خرچ کریں. سمجھے بھائی، تو جب ہم اس مزاج پہ ہوں گے میرے دوستوں تو ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل نصیب ہو جائے. ایک تو سارے عالم کے انسانوں کے ساتھ ہمیں